میں نیٹ تو جانی اج ویک نیٹ تو بھی بڑی چڑھ سی وہ تیری خیر وہ جی نفر ملوک چل آ کھڑے پھیرا دے واہ ان کی خبر اصل کو گولی مار ہوگی سوا چھ ہو گئے جانے ہوں میں بندے بندے لگ جا چاہیے بنائی اتنے چاہیے کون آئی اچھا میں بنائی